बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 31 जनवरी बरोज़ मंगल हम बात करेंगे दो अहम इश्यूज़ के हवाले से। तौहीन अदालत की दरख्वास्त थी आईजी इस्लामाबाद और आईजी पंजाब के ख़िलाफ़। फवाद चौधरी को पेश नहीं किया गया था और उस पर एतराज़ लगा दिया गया था और अदालत की जानिब से उस एतराज़ को कलअदम करार दिया गया है और उस दरख्वास्त पर बड़ी अहम ऑर्डर भी और पेश रफ्त भी सामने आई है। तौहीन अदालत की दरख्वास्त है जो नबील शहजाद फवाद चौधरी के कज़न ने दायर की थी। ये 25 जनवरी को जब फवाद चौधरी को लाहौर हाई कोर्ट में पेश करना था और पेश नहीं किया गया था, जिस पर यह सारा मामला सामने आया था। अहम तफसीलात हैं जो मैं आपके साथ शेयर करूंगा और साथ हम बात करेंगे फवाद चौधरी के मुकदमात से मुतल्लिक एक दरख्वास्त थी जस्टिस तारिक सलीम शेख साहब के पास, उसमें मुकदमात की तफसील भी सामने आ गई है और अदालत ने इजहार बरहमी किया है आईजी पंजाब पर और उनसे कहा है कि जो आप रिपोर्ट दे रहे हैं वो दस्तखत करके दें, ताकि कल आप ये ना कहें कि जी नहीं मैंने जो रिपोर्ट दी थी वो मैंने नहीं दी थी, मेरे किसी अफसर ने दी थी, ताकि कल फिर आपके खिलाफ कार्रवाई करनी पड़े तो कार्रवाई भी हो सके। उससे पहले फ़ारूक हबीब जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं, उनकी जानिब से लाहौर हाई कोर्ट में एक दरख्वास्त दायर की गई थी। फ़ारूक हबीब ने उस दरख्वास्त में ये मौक़िफ़ अपनाया था कि फवाद चौधरी को लेकर जा रहे थे 25 जनवरी को, पुलिस इस्लामाबाद पुलिस उनको गैर कानूनी तरीके से लाहौर से इस्लामाबाद मुंतकिल कर रही थी। कहते हैं कि मैंने जब जो इंटरचेंज है काला शाह काको इंटरचेंज पर पुलिस की जो गाड़ियाँ थी, इस्लामाबाद पुलिस की गाड़ियाँ जो कई दर्जनों गाड़ियाँ थी, मैंने उनको रोका और उनको मैंने इन्फॉर्म किया बतौर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा के और एक ओहदेदार के। मैंने अपनी ज़िम्मेदारी निभाते हुए कि लाहौर हाई कोर्ट का ये फ़ैसला है, लाहौर हाई कोर्ट ने ये हुक्म दिया है कि फवाद चौधरी को आप पेश करें ऑनरेबल लाहौर हाई कोर्ट में और जस्टिस तारिक सलीम शेख की अदालत में पेश करें। जब मैंने ये उनसे इस्तदा की कि आप उनको वहाँ पेश करें तो उन्होंने वहाँ पेश करने की बजाय वो इस्लामाबाद लेकर जा रहे थे। मैंने सिर्फ उनसे कहा कि नहीं, आप लाहौर हाई कोर्ट के अहकामात पर अमल दरामद किए बगैर नहीं जा सकते। बतौर पाकिस्तानी शहरी, अच्छा ये भी कानून है कि हर पाकिस्तानी शहरी ने अदालतों को असिस्ट करना है, अदालतों को की मुआवनत करनी है, लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसीज की मुआवनत करनी है। अगर कहीं पे कोई क्राइम हो रहा हो और अगर मैं उसको रोक सकता हूँ तो ये मेरी जिम्मेदारी बनती है, कानूनी भी और अखलाकी भी, कि मैं उसको रोकूं, बजाय इसके कि मैं कहूँ कि अगर मैंने इसको रोका तो कल मुझे कहा जाएगा कि आपका काम नहीं था रोकना, कानून ने आपको ये अख्तियार नहीं दिया। नहीं, जहाँ जुर्म को रोकना होगा, लाकानूनियत को रोकनी होगी, वहाँ हम अपने तरीके से अगर बेहतर अंदाज में पुरअमन तरीके से चीज़ों को देख सकते हैं, या कहीं पे कोई ऐसा वकूआ हो जाता है और हमें पुलिस की मदद करनी पड़ती है, लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसीज की मदद करनी पड़ती है। इसी तरह कोई इन्फॉर्मेशन है, कोई ऐसा मामला है जो अदालत के सामने आया हुआ है और हम उसमें कोई इन्फॉर्मेशन या एविडेंस दे सकते हैं, ये हमारी जिम्मेदारी बनती है। फ़ारूक हबीब ने कहा कि यही जिम्मेदारी निभाते हुए मैंने अदालत के सामने ये मौक़िफ़ अदालत के सामने आज ये मौक़िफ़ रखा। फ़ारूक हबीब ने जस्टिस सरफराज डोगर साहब की अदालत में समाअत थी, उन्होंने अदालत के सामने ये मौक़िफ़ रखा कि ये जो मामला है, ये सारी चीज़ें बता रही हैं कि आइन और कानून के मुताबिक ही मैंने अपना काम किया, मैंने सिर्फ उनको इन्फॉर्म किया, मैंने उनको कुछ ऐसा नहीं कहा या उसकी जो कि मैं उनको सिर्फ इतना कह रहा था कि आप लाहौर हाई कोर्ट के अहकामात को मानें, इसके अलावा मैंने कोई ला कानूनियत नहीं की। लेकिन मेरे खिलाफ शेखुपुरा में मुकदमा दर्ज किया गया, मेरे खिलाफ फैसलाबाद में मुकदमा दर्ज कर दिए गए जो आइन और कानून की धज्जियाँ उड़ाने के मुतरादिफ हैं। फ़ारूक हबीब को पुलिस की जानिब से हरासा करने के किए जाने के खिलाफ दरख्वास्त पर समाअत हुई। अदालत ने CCPO फैसलाबाद और DPO शेखुपुरा से फ़ारूक हबीब के खिलाफ दर्ज मुकदमात का रिकॉर्ड तलब कर लिया और हरासा करने से रोक दिया। फ़ारूक हबीब की जानिब से ये कहा गया कि फ़ारूक हबीब की अबूरी ज़मानत भी, जो शेखुपुरा में मुकदमा दर्ज हुआ था उसमें अबूरी ज़मानत मंजूर हो चुकी है, फिर भी गिरफ्तार किया जा सकता है। फ़ारूक हबीब के वकील ने कहा कि मुल्क में ये चल रहा है कि रात के 2 बजे पुलिस घर पर छापे मारती है और गिरफ्तार कर लेती है, पुलिस उठा के ले जाती है और फिर कहा जाता है कि आपके खिलाफ फलां मुकदमा दर्ज कर दिया है। वकील अदालत ने जो फ्रीकैन से 7 रोज़ में मुकदमात की तफसीलात तलब कर ली हैं CCPO फैसलाबाद से और जो DPO हैं शेखुपुरा से, क्या मुकदमात की रिपोर्ट जमा करवाएं ताकि फिर आइन और कानून के मुताबिक अदालत इसका फैसला करे। अब चीज़ें बड़ी क्लियर हैं, चीज़ें आइन और कानून के मुताबिक हैं। अब देखना यह है कि अदालतें इनके खिलाफ कार्रवाई क्या करती हैं। जबकि दूसरी जानिब जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा फवाद चौधरी, जिनकी दरख्वास्त ज़मानत पर आज समाअत हो रही है और इलेक्शन कमीशन के वकला की जानिब से उनकी कोशिश है कि हीले बहाने किए जाएँ, अभी तक तो उनको तारीख नहीं मिली और अदालत ने कहा है कि आज ही रिकॉर्ड जमा करवाएं और आज ही दरख्वास्त पर बहस होगी। लेकिन इलेक्शन कमीशन और प्रोसिक्यूशन इस सारे मामले में समझती है कि हमें कुछ रिलीफ लेना चाहिए। बहरहाल
ریٹ پٹیشن تھی نبیل شہزاد ورسز فیڈریشن آف پاکستان، یہ درخواست دائر کی گئی تھی کہ فواد چودھری کے خلاف اگر کچھ اور مقدمات ہیں تو وہ بھی بتایا جائیں۔ اس پر پھر جو رپورٹ جمع کروائی گئی ہے، یہ آئی جی پنجاب کی جانب سے رپورٹ جمع کروائی گئی ہے کہ ان کے خلاف ایک مقدمہ درج ہوا تھا ایف آئی آر نمبر 111 ڈیٹڈ 25/5/2022 انڈر سیکشن 353 186 188 506 بی 427 148 149 پی پی سی، یہ منگلا کینٹ ڈسٹرکٹ جہلم میں یہ درج کی گئی تھی۔ یہ وہ مئی میں جو 25 مئی کو واقعات ہوئے تھے اور اس میں یہ مقدمہ درج کیا گیا تھا، جو 13 سپٹمبر 2022 کو کینسل کر دی، خارج کر دی گئی۔ دوسری رپورٹ جمع کروائی گئی کہ ایف آئی آر نمبر 84 تھی ڈیٹڈ 30/4/2022 انڈر سیکشن 295 295A 296 جو توہین مذہب کا ایک مقدمہ درج کروایا گیا تھا، وہ نیو ایئرپورٹ ڈسٹرکٹ اٹک میں جو مقدمہ درج کیا گیا تھا، اس میں جب شامل وہ تفتیش ہوئے تھے تو دوران تفتیش ان کو بے گناہ لکھ دیا گیا تھا۔ تیسرا مقدمہ تھا ایف آئی آر نمبر 798 ڈیٹڈ 30/4/2022 انڈر سیکشن 295 295A 296 A109 پی پی سی مدینہ ٹاؤن فیصلہ آباد میں یہ مقدمہ درج کیا گیا۔ یہ مقدمات تھے وہ مسجد نبوی والا جو واقعہ ہوا تھا، اس میں توہین مسجد نبوی میں یہ مقدمات درج کیے گئے، اس میں بھی وہ بھی کینسل کر دی گئی، وہ بھی خارج کر دی گئی۔ میرٹ کے اوپر اس کے خلاف جو ایف آئی آر ہے، پنجاب حکومت نے یہ درخواست دی ہے اور یہ ریکارڈ جمع کروایا ہے آئی جی پنجاب کی جانب سے، اور یہ کس کی جانب سے جو رپورٹ ہے، یہ اے آئی جی جو ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل ہیں لیگل، ان کی جانب سے یہ درخواست دائر کی گئی ہے۔ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس طارق سلیم شیخ صاحب نے کہا اور اسلام آباد کی جانب سے وزارت داخلہ نے یہ رپورٹ دی۔ ایف آئی اے کی جانب سے کہا گیا کہ فواد چودھری کے خلاف کوئی بھی مقدمہ زیر التوا نہیں ہے، فواد چودھری کے خلاف ہم نے کوئی مقدمہ درج نہیں کیا۔ ان کی رپورٹ آ گئی اور وفاقی حکومت نے کہا کہ فواد چودھری کے خلاف اسلام آباد میں 2 مقدمات ہیں، دونوں زیر التوا ہیں۔ ایک وہ جو 25 مئی کے واقعات کے حوالے سے تھا میرے خیال میں، یا الیکشن کمیشن کے باہر جو احتجاج تھا، اس میں ایک جو مقدمہ چلتا آ رہا ہے، اور ایک یہ جو اب نیا مقدمہ درج ہوا ہے، یہ 2 مقدمات ہیں، اس کے علاوہ اور کوئی مقدمہ نہیں ہے۔ یہ بات عدالت میں بیان دیا گیا تو جو آئی جی پنجاب تھے ان کی جانب سے رپورٹ جو خود انہوں نے دستخط نہیں کیے ہوئے تھے، عدالت نے کہا کہ آپ نے اے آئی جی لیگل کے تھرو رپورٹ جمع کروائی ہے، عدالت آئی جی سے رپورٹ مانگتی ہے، آپ اپنے سرکاری جو لا آفیسر ہیں ان کے ذریعے درخواستیں جمع کرواتے ہیں، آپ اپنی دستخط شدہ رپورٹ جمع کروائیں کہ یہ نہ ہو کہ کل کلاں آپ نیا مقدمہ درج کر کے اسی وقوعے کی بابت یا اس سے پہلے کسی وقوعے کی بابت آپ مقدمہ درج کر دیں اور پھر کہیں جی کہ وہ تو لا آفیسر نے رپورٹ دی تھی، ہماری اصل رپورٹ تو یہ ہے۔ تو عدالت نے کہا ایسا نہیں چلے گا، آپ اپنی رپورٹ جو درست رپورٹ ہے وہ جمع کروائیں، اس کے علاوہ آپ کو معافی نہیں ملے گی۔ عدالت نے آئی جی پنجاب کو کہا ہے اور عدالت نے سخت برہمی کا اظہار کیا کہ یہ کیا تماشا ہے، جب ہم نے آپ سے رپورٹ مانگی ہے تو رپورٹ آپ کو دینی چاہیے تھی، نہ کہ رپورٹ آنی چاہیے تھی دوسری طرف سے۔ بہرحال اب اس میں آئی جی پنجاب سے رپورٹ طلب کی گئی ہے دستخط شدہ۔ دوسری طرف جو اہم ایک ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، وہ ڈیولپمنٹ یہ ہوئی ہے کہ آپ جانتے ہیں کہ جو ایک فواد چودھری کو 25 جنوری کو پیش کرنا تھا اور پیش نہیں کیا گیا تھا۔ فواد چودھری کو چونکہ پیش نہیں کیا گیا تھا، اس وجہ سے یہ معاملہ چلتے چلتے یہاں تک پہنچ گیا کہ 4 بار آرڈر کی عدالت نے اور چاروں بار عدالت نے احکامات نہ مانے، پولیس نے احکامات نہ مانے، نہ اسلام آباد پولیس نے مانے نہ پنجاب پولیس نے مانے۔ اس کے بعد آپ جانتے ہیں کہ عدالت نے 3 بجے آرڈر کیا کہ شام 6 بجے آئی جی اسلام آباد، آئی جی لاہور یہ ذاتی حیثیت میں پیش ہوں اور ساتھ یہ فواد چودھری کو لے کے ہیں۔ جب یہ حکم نامہ جاری ہو گیا تو اس کے بعد 6 بجے آئی جی اسلام آباد تو آیا نہیں، آئی جی پنجاب آئے اور انہوں نے کہانی سنانا شروع کر دی کہ میں وزیر اعظم کے ساتھ گیا ہوا تھا رحیم یار خان میں، ہمارا وزٹ تھا، میں جہاز پہ تھا اور میرے پاس موبائل کے سگنل نہیں تھے، نیٹ ورک نہیں تھا، وہ جو کہانیاں میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ایک ایس ایچ او مجسٹریٹ کی عدالت میں سناتا ہے، اس طرح کی کہانیاں۔ اور پھر ہم نے دیکھا تھا کہ اچانک کچھ ایسی تبدیلی آئی تھی کہ جو عدالت کہہ رہی تھی کہ فواد چودھری موٹر وے پہ ہے یا اسلام آباد پہنچ گیا ہے، اس کو واپس بلائیں، ہائی کورٹ میں پیش کریں۔ وہی عدالت پھر اس معاملے کو بالکل خاموشی اختیار کر لیتی ہے، میرٹ کے اوپر کیس کو سنتی ہے اور ڈسمس کر دیتی ہے۔
اس پر پھر جو 3 بجے کا آرڈر تھا اس کی بنیاد پر نبیل شہزاد نے فواد چودھری کو لاہور ہائی کورٹ میں پیش نہ کرنے پر اظہر صدیق ایڈوکیٹ صاحب کے توسط سے درخواست دائر کر دی تھی، اور یہ کہا تھا کہ اس درخواست میں ان کو ہر حال میں عدالت میں چونکہ پیش نہیں کیا گیا یہ غلط ہے اور ان کو ہائی کورٹ میں پیش کرنا چاہیے تھا، توہین عدالت کی کارروائی شروع کی جائے۔ آئی جی اسلام آباد اور آئی جی پنجاب، اس میں رجسٹرار کے آفس سے یہ اعتراض لگایا گیا تھا کہ ان کو پیش نہیں، یہ اس وجہ سے توہین عدالت کی درخواست قابل سماعت نہیں ہے چونکہ توہین عدالت کی درخواست میں جو ایک فیصلہ تھا وہ انٹرم فیصلہ تھا اور اس کے بعد مین کیس ڈسمس ہو گیا تھا، اس وجہ سے توہین عدالت نہیں بنتی۔ اس پر یہ بطور اعتراض کیس لگا جسٹس طارق سلیم شیخ صاحب کی جانب سے۔ طارق سلیم شیخ صاحب نے اس کیس کو سنا اور اعتراض کو سنا، اس پر اظہر صدیق ایڈوکیٹ نے آرگومنٹس کیے، کہا کہ جناب آپ کا فیصلہ ہے، بھلے وہ انٹرم آرڈر ہے لیکن وہ آرڈر ہے اور اس پر عمل درآمد نہیں کیا اور اس پر کوئی انہوں نے وجوہات ریٹن بھی نہیں دی، اس وجہ سے ان کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی بنتی ہے۔ عدالت نے اس کیس میں اس درخواست پر اعتراض جو تھے رجسٹرار آفس کے ان کو کالعدم قرار دیتے ہوئے رجسٹرار آفس کو کہا ہے کہ کیس کو سماعت کے لیے مقرر کیا جائے، ریگولر سماعت کے لیے مقرر کیا جائے، وہ بھلے آج ہی مقرر ہو جائے یا کل کے لیے مقرر ہو جائے، اب میرٹ کے اوپر توہین عدالت کی درخواست سنی جائے گی۔ یہ اعتراض کالعدم ہونا اس بات کا ثبوت ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نے بڑے تگڑے طریقے سے آئی جی اسلام آباد اور آئی جی پنجاب کو پکڑا ہے۔ دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے، جو بھی تفصیلات ہوں گی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔